الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا محمدا ونشهد أن سيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون یہ مقصد ہے کہ دنیا سے جہالت دور ہو جائے کلام اللہ سے مومن کا دل پر نور ہو جائے یا الہی جب تک کہ میرے جسم میں جا رہے تجھ پہ صدقے تیرے محبوب پہ قربان رہے میں رہوں یا نہ رہوں پر دل کی ہے یہ دعا دین احمد اور عزت قرآن رہے الہی ہم میں پھر وہ صدیق سا ایمان پیدا کر عمر فاروق سا کوئی جری انسان پیدا کر رگِ تحریک کٹ جائے دمِ عثمان پیدا کر علی المرتضیٰ شیرِ خدا کی آن پیدا کر عزیز ساتھیو واجب الاحترام علماء کرام میرے بزرگو بھائیو بیٹو عارف والا کے اہل توحید میرے مسلم بھائیو دنیا میں اللہ نے ہم پر بے شمار احسانات کیے ہیں اور اس کے لیے ہم جتنا شکر کریں کم ہے اور بہت سارے احسانات اس نے آخرت کے لیے بچا رکھے ہیں جو آپ کو اللہ رب العالمین انشاءاللہ دینے والا ہے سب سے بڑا احسان تو یہ ہے کہ اس نے ہم جیسے گناہگاروں کو اپنے بندوں میں شامل فرمایا اور اس مخلوق میں شامل فرمایا جو مخلوق دنیا میں سب سے زیادہ اشرف اور افضل ہے اور یہ اتنی اشرف ہے کہ اللہ نے آدم علیہ السلام سے لے کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے پیغمبر بھیجے ہیں
وہ سارے کے سارے انسانوں میں بھیجے. وہ خود بھی انسان تھے, انسانوں کے لیے آئے تھے. اور دوسرا بڑا احسان یہ کہ انسانوں میں پھر اللہ رب العالمین نے ہمیں مسلمان بنایا, اس کی توفیق سے ہم مسلمان ہیں. ورنہ دنیا میں بے شمار لوگ ہیں جو مسلمان نہیں ہیں, اسلام کی دولت سے محروم ہیں. اللہ کا بڑا احسان ہے آپ. پھر اور بڑا احسان کہ اس نے ہمیں اپنے خاص پیغمبر, آخری پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے بنایا. اور پھر اور بڑا احسان کہ جو اللہ کی آسمانی کتابیں ہیں, تورات ہے, انجیل ہے, زبور ہے, ان میں جو چوتھی کتاب ہے قرآن مجید, یہ آسمان سے اترنے والی تمام کتابوں کی سردار ہے. یہ کتاب بھی اللہ نے آپ کے لیے اتاری. یہ اللہ کے اتنے سارے احسانات ہیں, ہم جس قدر شکر ادا کریں کم. جب اللہ نے ہم پر اپنی اتنی عنایات, اتنی نوازشات, اتنے احسانات, اتنے انعام و کرام کہ جس کے لیے خود اللہ کا قرآن کہتا ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننے پہ آؤ تو یہ تمہارے بس کی بات نہیں ہے. تم اللہ کی نعمتوں کو گن نہیں سکتے, شمار نہیں کر سکتے, اس قدر نعمتیں ہیں اللہ رب العالمین کی ہم پر. لیکن اللہ نے یہ بھی کہا کہ اگر سارے درخت دنیا میں جتنے بھی درخت, صرف عارف والا کے نہیں پوری دنیا کے جتنے بھی درخت, اگر یہ سارے درختوں کی کلمیں بنا دی جائیں, وہ جو لکھنے والے قلم ہوتے ہیں, سارے درختوں کی لکڑیوں کی کلمیں بنا دی جائیں اور سمندروں کو سیاہی بنا دیا جائے اور اللہ کی ساری مخلوق اور فرشتوں کو لکھنے پر لگا دیا جائے, تو اللہ رب العالمین کی تعریفیں پھر بھی ختم نہیں ہوں گی. یہ سمندر سیاہی جو بنے ہیں یہ پہلے ختم ہو جائیں گے. لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَن تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا, اگر ہم ان کو دوبارہ سیاہی بنا دیں پھر بھی اللہ رب العالمین کی تعریفیں, اللہ کے احسانات, اللہ کی نعمتیں وہ ختم نہیں ہوں گی. یہ سمندر جیسی سیاہیاں یہ ختم ہو جائیں گی, اتنے سارے احسانات. تو اللہ نے ہمیں قرآن جیسی عظیم کتاب عطا کی, اور یہ جتنی عظیم ہے مسلمانوں کے ہاتھوں اتنی مظلوم ہے. ہم اس قرآن پر وہ ظلم کرتے ہیں, وہ ستم ڈھاتے ہیں. ہم یہ تو کہتے ہیں کہ جی فلانے قرآن کو جلا دیا, فلانے قرآن کو پھاڑ کے یوں پھینک دیا, لیکن ہم قرآن کے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ کتنے مسلمان ہیں جو قرآن کو گھول کے پی جاتے ہیں؟ ہم قرآن کا ادب اور احترام یہ کرتے ہیں, مولوی سے آیت لکھوائی اور پھر اسے گلاس میں گھولا اور اسے پی گئے. اب وہ جو قرآن ہم پیئیں گے ہمارے پیٹ میں جائے گا, پیٹ میں تو نیرا فضلہ ہے, پیٹ میں تو نیرا فضلہ ہے, پھر وہ پیئیں گے, اس کے بعد ہم اسے خارج کریں گے فضلے کی شکل میں اور پیشاب کی شکل میں. یہ مسلمانوں نے قرآن کا احترام کیا ہے. کچھ لوگوں نے اسے لکھوایا, تعویذ بنایا, چاندی کی ڈبیا میں بند کرایا, یا غریب ہے تو چمڑے میں بند کرایا, اور زیادہ غریب ہے تو کپڑے میں بند کرایا, اور دھاگا ڈالا گلے میں لٹکا دیا, اور وہ لکھا ہوا قرآن باتھ روم میں بھی جا رہا ہے, بیگم کے پاس بھی جا رہا ہے, جہاں جا رہا ہے وہ قرآن ساتھ. یہ ہمارا جو قرآن مجید کا احترام ہے,
یہ اللہ کو پسند نہیں ہے. جب ہی تو ہم مسلمان ہو کر بھی ذلیل و خوار ہیں, اس لیے کہ ہم نے قرآن کو عزت نہیں دی جس کی عزت کا وہ حق رکھتا تھا, ہم نے قرآن کو وہ عزت نہیں دی. نتیجہ یہ نکلا جب ہم نے قرآن کو عزت نہیں دی اللہ نے ہم سے عزت چھین لی. آج کفر دن دناتا ہے اور مسلمان دم دباتے پھر رہے ہیں. مسلمان ڈرتے ہیں, کفر سے ڈرتے ہیں, حالانکہ یہ اتنی عظیم کتاب ہے. اللہ قرآن پاک میں کہتا ہے, فرمایا لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. اگر اس قرآن پاک کو ہم پہاڑوں پر اتارتے, لرأيته خاشعا متصدعا, اے دیکھنے والے تو اسے دیکھتا. اگر قرآن پاک کو پہاڑوں جیسی مضبوط اور بھاری بھرکم, اس دھار پر پہاڑ جیسی مضبوط چٹانوں پر اگر قرآن مجید کو ہم اتارتے, اے دیکھنے والے تو دیکھتا, لرأيته خاشعا متصدعا, کہ اللہ رب العالمین کے ڈر سے, اللہ رب العالمین کے خوف سے وہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتے, پھٹ جاتے, گر جاتے. لیکن اے انسان, ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة, اے انسان تمہارے دل پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو گئے, پتھروں سے بھی زیادہ سخت ہو گئے. ارے پتھر اللہ کے خوف سے پھٹتے ہیں, ان میں سے پانی کے چشمے. وَإِنَّمَا, اتنے پتھر دنیا میں جو پھٹتے ہیں پانی کے چشمے اس میں سے بہ نکلتے ہیں. يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ, لیکن اے انسان تیری آنکھ سے اللہ رب العالمین کے ڈر سے کبھی ایک قطرہ آنسو کا بھی نہیں ٹپکا. یہ قرآن پاک اتنی عظیم کتاب ہے. فرمایا لو ان قرآنا سجرت به الجبال او قطعت به الارض او کلم به الموتى, فرمایا اگر قرآن مجید دنیا میں کوئی ایسی کتاب ہوتی جس سے پہاڑوں کو اپنی جگہ سے چلایا جاتا, زمین کا سینہ چیرا جاتا, مردوں سے باتیں کی جاتی, اگر دنیا میں کوئی ایسی کتاب موجود ہوتی تو فرمایا وہ یہی کتاب قرآن مجید. اسی میں وہ ساری تاثیریں موجود ہیں, وہ ساری طاقتیں موجود ہیں. یہ پہاڑوں کو چلانے کی طاقت رکھتا ہے, زمین کو پھاڑنے کی طاقت رکھتا ہے, مردوں کو بلوانے کی طاقت رکھتا ہے. اگر یہ تاثیر کسی بھی کتاب میں ہوتی, رب العالمین کہتا ہے ہم قرآن پاک میں رکھتے. اتنی عظیم کتاب اللہ رب العالمین نے آپ کو عطا کی, اور آج ہم کیا کرتے ہیں کہ جی ہم قرآن کو سمجھیں کیسے, قرآن کو پڑھیں کیسے. قرآن تو عربی میں ہے, میں تو پنجابی ہوں, میں سندھی ہوں, میں مہاجر ہوں, اردو والا ہوں, میں پٹھان ہوں, پشتو جانتا ہوں, میری زبان میں تو قرآن نہیں ہے, میں سمجھوں کیسے. دیکھیے, آپ کا بیٹا سعودی عرب کمانے جائے, وہاں جا کر وہ آپ کو فون بھی کرتا ہے, خط بھی لکھتا ہے, اور آپ اس کا فون سنتے ہیں, میسج پڑھتے ہیں, خط پڑھتے ہیں, وہ بھیجتا رہتا ہے, آپ پڑھتے رہتے ہیں, ایک دوسرے کے حالات سے آپ باخبر رہتے ہیں. پھر بیچ میں ایک وقت ایسا آیا بیٹے کے فون آنے بند ہو گئے, فون نہیں آ رہے.
موبائل پہ میسج نہیں آ رہے, خط نہیں آ رہے. ایک مہینہ, دو مہینہ, چھ مہینے, دس مہینے, سال گزر گئے, کوئی بیٹے کی خبر نہیں. آپ پریشان, راتوں کو نیند نہیں آتی, کھانے پینے میں مزہ نہیں آتا. آپ روز ڈاکیے سے پوچھتے ہیں, بھائی میرے بیٹے کی کوئی چٹھی, کوئی خیر خبر. وہ آپ سے کہتا ہے, چودھری صاحب آپ فکر نہ کریں, میرا تو کام ہی چٹھی پہنچانا ہے, جیسے میرے پاس چٹھی آئے گی میں آپ کو پہنچا دوں, دروازہ بجا کے دے جاؤں گا. ایک دن دوپہر کا وقت ہے, آپ کی بیگم نے کھانا بنایا, دسترخوان لگا دیا, آپ بھی دسترخوان پہ بیٹھ گئے, کھانا آپ نے پلیٹ میں نکال لیا, ابھی کھانے والے تھے کہ دروازے پہ دستک ہوئی اور ڈاکیے کی آواز تھی. اس نے کہا, چودھری صاحب جس چٹھی کا آپ کو انتظار تھا وہ چٹھی آ گئی. ایمانداری سے بتائیے, آپ بولیں گے اچھا ابھی رکو میں کھانا کھانے بیٹھا ہوں, کھانا کھا کے پھر لیتا ہوں. آپ کو تو نوالا اچھا ہی نہیں لگے گا, آپ وہیں چھوڑ کے بھاگیں گے, پہلے چٹھی لیں گے. چٹھی لیں گے اور چٹھی لے کر آپ آئیں گے, میرے بیٹے کی خیر خبر سال بعد آئی ہے, پتہ نہیں کس حال میں ہے, کیسا ہے. اس لیے کہ بیٹے سے آپ کا ایک رشتہ ہے, ایک محبت ہے, ایک تعلق ہے, جس کی وجہ سے آپ جاننا چاہتے ہیں کہ میرے بیٹے نے سال بھر چٹھی لکھی کیوں نہیں, اس پر مصیبت کیا بیتی ہے, کس حال میں ہے, کیسا ہے. لیکن جب آپ نے چٹھی کو کھولا تو وہ چٹھی عربی میں تھی, اس نے خود لکھی یا کسی سے لکھوائی, وہ چٹھی عربی میں تھی. آپ عربی نہیں جانتے, آپ تو پنجابی جانتے ہیں. ایمانداری سے بتائیے, آپ چٹھی کو پھاڑ کے بیگم سے کہیں گے اسے تندور میں ڈال دے, یہ بیٹا بدبخت سال بعد چٹھی لکھ رہا ہے, وہ بھی عربی میں, جسے نہ اس کی اماں جانتی ہے نہ ابا جانتا ہے. یا اس چٹھی کو آپ کسی مولوی صاحب کے پاس جا کر, کسی عربی جاننے والے کے پاس جا کر آپ اسے پڑھوائیں گے, کیا کریں گے؟ خطیب سے بات ہو سکتی ہے, آپ آپس میں بات نہیں کر سکتے, خطیب سے سوال جواب ہو سکتا ہے. مجھے بتائیے, آپ اس چٹھی کو جو عربی میں آئی ہے اسے پھاڑ دیں گے یا کسی مولوی صاحب کے پاس جا کر, عربی جاننے والے کے پاس جا کر اس کو پڑھوائیں گے, اس کا ترجمہ کرائیں گے اور سمجھنے کی کوشش کریں گے, کیا کریں گے؟ آپ یقیناً سمجھنے کی کوشش کریں گے, بیٹے کی چٹھی ہے نا, اس لیے آپ اسے سمجھنے کی کوشش کریں گے, عالم کے پاس جائیں گے, عربی جاننے والے کے پاس جائیں گے, اسے پڑھوائیں گے اور پوچھیں گے میرے بیٹے نے کیا لکھا ہے. لیکن آپ نے کبھی سوچا, 1400 سال ہو گئے, 1400 سال, 1400 سال سے اللہ کی یہ چٹھی اس کے بندوں کے نام آئی ہے اور آپ نے غلاف چڑھا کر اس لیے رکھ دیا ہے چونکہ یہ عربی میں ہے, میں عربی جانتا نہیں, اللہ سے گویا ہمارا کوئی تعلق ہی نہیں ہے, رشتہ ہی نہیں ہے, اتنا بھی رشتہ اور محبت نہیں ہے جتنی ایک باپ کی بیٹے کے ساتھ. بیٹے کی چٹھی تو ہم ایک ایک سے پڑھوانا چاہ رہے ہیں, لیکن اللہ کی چٹھی کو 1400 سال گزر گئے, وہ اس انتظار میں ہے کہ میں جن بندوں کے نام ہوں وہ بندے مجھے کھول کے پڑھیں. ہم تو صرف اس دن اٹھاتے ہیں, اس دن مٹی جھاڑتے ہیں, اس دن اس کا غلاف جھاڑتے ہیں, اس دن اٹھا کے چومتے ہیں جس دن کوئی جھگڑا ہو جائے اور پھر فیصلے کی نوبت آئے اور سامنے والے کہیں کہ جی قرآن اٹھاؤ,
پھر ہم مسجد میں جاتے ہیں، غلاف جھاڑتے ہیں، قرآن اٹھاتے ہیں، یا ہاتھوں میں اٹھاتے ہیں، یا سر پہ رکھتے ہیں، یا اپنا ہاتھ قرآن کے اوپر رکھتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں کہ ہم نے یہ جرم نہیں کیا۔ قرآن کا اب یہ ایک مقصد ست ہی رہ گیا، قرآن کا یہ ست ہی مقصد رہ گیا۔ حالانکہ قرآن جتنی عظیم کتاب ہے، اس کا اتنا اعلیٰ مقصد ہے۔ میرے بھائیو، آپ کے اگر 10-12 بچے ہیں، 8-10 بچے ہیں، 5-6 بچے ہیں، 4-5 بچے ہیں، ان میں سے 1-2 بچے آپ ضرور قرآن کو بھی دیجیے، جو آپ کے لیے آخرت کا ذخیرہ بنے۔ دیکھیے، اگر یہ مولوی لوگ نہ ہوتے نا، آپ تو کہتے ہیں مولوی ان کو کیا کرتے ہیں، بانگے دیتے ہیں، بس نماز پڑھا لی، جمعہ پڑھا لی، بس یہ کام ہے، اور کیا کام۔ اکثر لوگ پوچھتے ہیں ہم بچوں کو مولوی تو بنائیں، لیکن مولوی کا سکوپ کیا ہے، آگے یہ مولوی بن کر کرے گا کیا، کمائے گا کیا، کوئی سکوپ نہیں ہے میرے بھائی۔ اور لوگ بعض تو یہ کہہ دیتے ہیں کہ جی مولوی بنا کے کیا بھوکا مارنا ہے، بچوں کو بھوکا مارنا ہے۔ ہمارے مولانا عبداللہ گرداس پوری رحمت اللہ علیہ، اللہ انہیں غری کے رحمت کرے، وہ اکثر کہا کرتے تھے کہ جی لوگ مجھے کہتے ہیں کہ بچوں کو عالم بنائیں گے تو یہ تو بھوکے مریں گے۔ پھر وہ کہتے تھے مجھے بتلاؤ، کبھی تم نے اپنے علاقے میں ریڈیو میں، ٹی وی میں، اخبار میں کبھی کوئی یہ خبر پڑھی یا سنی ہے کہ فلاں علاقے میں مولوی بھوک سے مر گیا ہے؟ ہاں یہ ضرور سنا ہوگا فلاں علاقے میں مولوی زیادہ کھا کے مر گیا، بھوک سے کبھی نہیں مرتا۔ اللہ اس کو اتنا زیادہ کھلاتا ہے، اتنا زیادہ کھلاتا ہے، آپ بھی شاید نہیں کھا سکتے۔ لوگ منتیں کرتے ہیں، مولوی صاحب اور لینا، یہ تو آپ نے اپنی طرف سے کہا، ہماری طرف سے بھی تو لینا۔ لوگ اتنی محبت سے منتیں کر کر، کہیں ہرن پکاتے ہیں، کہیں مرغابیاں پکاتے ہیں، ایسی ایسی نعمتیں یقین مانیے جو آپ نے زندگی میں سنی بھی نہ ہو۔ اللہ رب العالمین وہ علماء کو کھلاتا ہے، اور آپ کہتے ہیں ہمارے بچے بھوکے مریں گے، بھوکے نہیں مریں گے انشاءاللہ، اللہ رب العالمین سب کے پیٹ بھرنے والا ہے، اور آپ کے بچوں کے بھی پیٹ بھرے گا۔ اور دیکھیے، ایک حافظ قرآن جو قرآن پاک کو حفظ کرتا ہے، سینے میں بٹھاتا ہے، آج دنیا میں آپ کے بیٹے کی شادی ہو اور اس بیٹے کی شادی میں نواز شریف صاحب آ جائیں، زرداری صاحب آ جائیں، چیف آف آرمی سٹاف آ جائیں، باجوہ صاحب آ جائیں، اور پھر وہ آپ کے بیٹے کے گلے میں پھولوں کا ہار ڈال دیں، نوٹوں کا ہار ڈال دیں، یا آپ کے بیٹے کی شادی میں خالی آئیں اور آپ کے بیٹے کے ساتھ بیٹھ کر ایک پکچر بنا لیں، تو دوسرے دن شاید آپ محلے والوں سے بات ہی نہیں کریں گے کہ میں تو کوئی چیز ہی ایسی ہو گیا، میرے بیٹے کی شادی میں تو فلاں فلاں آئے ہیں۔ آپ کسی سے بات کرنا پسند نہیں کریں، لیکن آپ تھوڑا سا آنکھیں بند کر کے ذرا سا تصور کریں، قیامت کا دن ہوگا، ساری کائنات آدم علیہ السلام سے لے کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک، اور آپ کے بعد قیامت تک جتنی دنیا آئی ہے ساری جمع ہوگی، اور وہ ساری کی ساری کائنات ایک میدان میں ہوگی۔ اللہ رب العالمین جو آپ کا بیٹا حافظ ہوگا، اس کی وجہ سے اس حافظ بیٹے کے والد کو بلائے گا، اور بلا کر اپنے ہاتھوں سے اس کے سر پر ایسا تاج رکھے گا جس کی روشنی سے سورج کی روشنی بھی ماند پڑ جائے گی۔ اس عزت کو دیکھیں، اللہ کتنی عزت دے گا قرآن کی وجہ سے، قرآن کی وجہ سے۔ اور پھر
دنیا میں آپ دیکھیں کہ جیسے کوئی اسٹیج لگا ہے, بڑا آدمی آیا ہے, آپ کے کوئی بچے کی شادی ہے, جلسہ ہے, کوئی بھی چیز ہے, آپ ایک اہتمام کرتے ہیں بھی یہاں صاحب کی جو ہے وہ گاڑی رکے گی, وہ گاڑی فرض کیا فلاں جگہ رکی ہے, وہاں سے لے کر اسٹیج تک ایک ریڈ کلر کا قالین بچھایا جاتا ہے, کارپیٹ بچھایا جاتا ہے کہ وہ صاحب جو ہیں وہ گاڑی وہاں روکیں گے اور تاکہ ان کے جوتے کو مٹی بھی نہ لگے اور وہ اس کارپیٹ پر چل کر وہ کارپیٹ اس کی گاڑی سے لے کر اسٹیج تک بچھا ہوگا اور آپ کہیں گے کہ جی اس پر چل کر آئے اور وہ چل کر آیا اسٹیج پہ بیٹھا, آپ دیکھتے ہیں اور آپ کہتے ہیں سبحان اللہ یار کتنی عزت ہے ان لوگوں کی, کالی گاڑی میں آیا, جھنڈے والی گاڑی میں آیا, مرسڈیز میں آیا, وہاں گاڑی روکی اور گاڑی رکتی ہے تو بیچارے دروازہ خود نہیں کھول سکتے, ڈرائیور گاڑی روک کے وہاں سے نکلتا ہے اور گھوم کر دوسری طرف آتا ہے, دروازہ کھولتا ہے, پھر ہاتھ سے اشارہ کرتا ہے, پھر صاحب باہر آتے ہیں, اس کارپیٹ پر چلتے ہوئے اسٹیج پہ آتے ہیں, آپ یہ سارا منظر دیکھتے ہیں اور دیکھ کر کہتے ہیں کیا شان ہے بندے کی, یار کیا شان ہے, اس کے جوتے کے تلوے کو مٹی بھی میرے گاؤں کی مٹی بھی نہیں لگی ہے, میں سمجھتا ہوں یہ شان نہیں ہے, اللہ رب العالمین تو یہ چاہ رہا ہے اس گاؤں کی مٹی پر بھی اس کے ناپاک قدم نہ پڑیں, اس گاؤں کی مٹی پر بھی یہ ناپاک قدم نہ پڑیں, لیکن آنکھیں بند کر کے آپ ذرا تصور کیجئے, اللہ کے رسول فرماتے ہیں جب کوئی قرآن پڑھنے والا, حدیث پڑھنے والا, دین سیکھنے والا اپنے گھر سے مدرسے کی طرف, مسجد کی طرف, جامعہ کی طرف نکلتا ہے, اس کے گھر سے لے کر اس کے مدرسے تک اللہ کی رحمت کے فرشتے اس کے قدموں تلے اپنے پر بچھاتے ہیں, وہ کارپٹ پہ چلنے والا زیادہ بہتر ہے یا اللہ کی رحمت کے فرشتوں کے پروں پہ چلنے والا زیادہ بہتر ہے؟ یقیناً جس کے قدموں تلے اللہ کی رحمت کے فرشتے پر بچھا رہے ہیں یہ زیادہ اہمیت کا حامل ہے, تو آپ قرآن کی عظمت کو سمجھیں, ہم مر جائیں گے, یقیناً ہم مرنے والے ہیں, ہم مر جائیں گے, ارے ہمارے 10-12 بیٹوں میں کوئی ایک دو بچے ایسے تو ہوں نا جو ہمارا جنازہ پڑھا سکے, جو ہمارا جنازہ پڑھا سکے, مولوی تو مل جائیں گے, مجھے اچھی طرح یاد ہے 96 میں میرے والد صاحب فوت ہوئے, دل میں والد صاحب کی وفات کے وقت دل کی جو کیفیت تھی, میں نے اس کے بعد کوئی سینکڑوں جنازے پڑھائے ہوں گے, وہ کیفیت کبھی دل میں بن ہی نہیں آئی, وہ کیفیت نہیں بنی, اس لیے کہ جب آدمی اپنا ہوتا ہے تو دل کی کیفیت کچھ اور ہوتی ہے, ہمارا بیٹا جب میرا جنازہ پڑھائے گا وہ جو رو رو کر دعائیں کرے گا نا, میرا خیال ہے وہ بخشوا کے ہی چھوڑے گا, وہ بخشوا کے ہی چھوڑے گا, دل سے دعائیں کرے گا, آپ کا بیٹا ڈاکٹر ہو, دل کا ڈاکٹر ہو, امریکہ سے پڑھ کر آئے اور عارف والا کے کسی اچھے ہسپتال میں وہ ڈاکٹر ہو, اللہ نہ کرے آپ کو دل کا عارضہ ہو اور آپ کو اٹیک ہو, تو آپ گھر والوں سے کیا کہیں گے, مجھے کراچی لے چلے؟ آپ کہیں گے نہیں, میرے بیٹے کے پاس لے چلے, کیوں؟ اس لیے کہیں گے کہ جو کیئر, جو خیال آپ کا بیٹا رکھ سکتا ہے وہ کراچی کے ڈاکٹر نہیں رکھیں گے, آپ کا بیٹا جو آپ کا خیال رکھے گا نا وہ دوسرا کوئی ڈاکٹر نہیں رکھتا, یہی معاملہ جنازے کا ہے, یہی معاملہ دعاؤں کا ہے, ارے ہم مر جائیں گے, ہمارے پیچھے ایک دو بچے تو ہوں جو ہاتھ اٹھا کر مسجد میں اللہ کے آگے بیٹھے ہوں
اور کہتے ہوں رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اے اللہ میرے بوڑھے ماں باپ کل میرے پاس تھے آج تیرے پاس ہیں، ان پر ایسے رحم اور مہربانی اور شفقت فرما جیسے میرے بچپن میں یہ مجھ پر شفقت کیا کرتے تھے۔ کوئی ایک دو بچے ایسے بھی تو ہوں نا، لیکن ہم نہیں کرتے۔ قرآن پاک کی عظمت کو ہم بھلائے بیٹھے ہیں، ہم دینی مدارس کی اہمیت کو دل سے نکالے بیٹھے ہیں۔ ہم انجینئر بنائیں گے، پروفیسر بنائیں گے، ڈاکٹر بنائیں گے، عالم نہیں بنائیں گے، حافظ نہیں بنائیں گے۔ مجھے بتائیے، حدیث میں آتا ہے ایک حافظ اپنے رشتہ داروں میں 10 بندوں کی جو گناہگار ہوں گے اللہ ان کے لیے دوزخ کا فیصلہ کر چکا ہوگا، اور پھر اس حافظ سے کہے گا اگر تو سفارش کرے تو میں ان 10 کے 10 کو بخش کر جنت میں داخل کر دوں گا۔ لیکن یہ فضیلت کسی ڈاکٹر کو، کسی انجینئر کو، کسی پروفیسر کو حاصل نہیں ہے۔ میرے بھائیو، آخرت میں ہمیں بخشش چاہیے، مغفرت چاہیے، وہ سارے بہانے چاہیے بخشش کے جس پر اللہ بخشتا ہے، اللہ جس پر راضی ہوتا ہے۔ تو آپ بچوں کو ابھی سے وہ تربیت کیوں نہیں دیتے، ابھی سے وہ راستہ کیوں نہیں دکھاتے کہ ہم مر بھی جائیں تو ہمارے بعد بھی وہ اس راستے پر آتے جائیں۔ حتیٰ کہ مسلم شریف کی روایت ہے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں، آپ فرماتے ہیں اذا مات الانسان انقطع عمله الا من ثلاث، جب کوئی انسان دنیا سے رخصت ہوتا ہے، اذا مات الانسان جب بھی کوئی انسان دنیا سے رخصت ہوتا ہے، انقطع عمله اس کے سارے عمل کا سلسلہ اللہ منقطع کر دیتا ہے، اس کی نمازیں رک جاتی ہیں، حج رک جاتا ہے، قربانیاں رک جاتی ہیں، زکاتیں بند ہو جاتی ہیں۔ لیکن اللہ رب العالمین کے پیغمبر فرماتے ہیں الا من ثلاث، 3 چیزیں جو مرنے کے بعد بھی باقی رہتی ہیں، اس کے اکاؤنٹ میں وہ چیز داخل ہوتی رہتی ہے، وہ اکاؤنٹ میں وہ نیکیاں آتی رہتی ہیں۔ وہ 3 چیزیں کون سی ہیں؟ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ولد صالح، نیک اولاد، نیک اولاد جو آدمی کے چلے جانے کے بعد وہ اپنے پیچھے نیک بچے چھوڑ کے جاتا ہے، یدعو لہ، وہ اولاد اس کے لیے دعائیں کرتی ہے، رو رو کر دعائیں کرتی ہے، اللہ میرے ابا کو بخش، اللہ میرے دادا کو بخش، اللہ میرے نانا کو بخش، اللہ میری نانی دادی کو، میری ماں کو بخش۔ اللہ رب العالمین سے رو رو کے دعائیں کرتا ہے، اللہ رب العالمین آنسوں کی لاج رکھتا ہے، اللہ رب العالمین آنسوں کی لاج رکھتا ہے، اس اللہ کی دربار میں اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھتا ہے، اللہ کی دربار میں پھیلے ہوئے دامن کی لاج رکھتا ہے، اللہ اس کی مرادوں کو پورا فرماتا ہے۔ لیکن کب؟ جب آپ نے اپنے بچوں کو نیک راہ پر لگایا ہو، اچھے راستے پر لگایا ہو، مسجد کا راستہ دکھایا ہو، مدرسے کا راستہ دکھایا ہو، قرآن کھولنا سکھایا ہو، قرآن پڑھایا ہو، تب اللہ رب العالمین ان کی دعاؤں کو، ان کی سفارش کو آپ کے حق میں رب العالمین قبول فرماتا ہے۔ اور دوسرا فرمایا، صدقت جاریت، ایسا صدقہ جو باقی رہتا ہے۔ آپ نے کسی کے لیے کوئی رفاہی کام کیا، راستے میں پل بنا دیا، راستے میں پانی کا کنواں کھدوا دیا، برما لگا دیا، سائے کے لیے درخت لگا دیا، یہ چیزیں آپ نے سب کچھ اپنی زندگی میں آپ نے کی، ہم دنیا سے چلے گئے لیکن وہ چیزیں باقی رہتی ہیں۔ اور تیسری فرمایا، او علم ينتفع به،
ایسا علم جو ہمارے مرنے کے بعد بھی وہ علم جاری رہے۔ میں کوئی کتابیں لکھ گیا، میں کوئی کسی کو مسلمان بنا گیا، میں ایسے شاگرد چھوڑ گیا کہ وہ میرے شاگرد پھر آگے اپنے شاگرد بنا رہے ہیں، وہ پھر آگے اپنے شاگرد بنا رہے ہیں۔ یہ سلسلہ بالکل گولڈن کی طرح یہ آگے بڑھتا چلا جاتا ہے، بڑھتا چلا جاتا ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بخاری شریف لکھی، ان کے دور سے لے کر آج تک وہ بخاری پڑھائی جا رہی ہے۔ امام بخاری کا ثواب ہم سب کے ثواب میں شامل ہے۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر لوگ مسلمان ہوئے، پھر ان کی دعوت پر آگے کے لوگ مسلمان ہوئے، ان کی دعوت پر آگے کے، اسی طرح آج تک وہ دعوت چلتی آ رہی ہے۔ ہم سب کے ثوابوں میں اللہ کے رسول کا ثواب شامل۔ یہ ایسا علم ہے جو دوسروں کو نفع پہنچاتا ہے۔ تو میرے بھائیو، قرآن حدیث کا جو علم ہے یہ نفع بخش علم ہے، نفع پہنچانے والا علم ہے۔ اس سے آپ فائدہ اٹھائیے اور اس کو آپ استعمال میں لائیے۔ آپ یقین مانیے، یہ اتنی بڑی عظیم نعمت ہے جو قرآن کی شکل میں اللہ نے ہمیں عطا کی ہے کہ ہم اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ فرمایا ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم، قرآن مجید وہ راستہ دکھاتا ہے، وہ راہ آپ کو دکھاتا ہے، ہی اقوم، جو سیدھا راستہ ہے، جرنیلی راستہ ہے، جنت کے دروازے پر جانے والا راستہ ہے، وہ راستہ قرآن پاک دکھاتا ہے۔ قرآن سے وہ راستہ پوچھئے، قرآن سے وہ راہ سیکھیے۔ چنانچہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم سے کہتے ہیں، اے میری قوم کے لوگوں، ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوا ھذا صراط مستقیم، اے میری قوم کے لوگوں، میرا بھی رب اللہ ہے، تمہارا بھی رب اللہ ہے، اسی کی بندگی کرو، یہی سیدھا راستہ ہے۔ یہ ساری کی ساری دعوتیں قرآن پاک ہی تو ہمیں دیتا ہے، تمہارا رب اللہ ہے، تمہارا آخری تاجدار، آخری پیغمبر محمد الرسول اللہ ہے، ہم سب نے مرنا ہے، قبر میں جانا ہے۔ ارے رشتہ دار قبر میں ڈالیں گے، زیادہ سے زیادہ جنازہ پڑھیں گے، قبر میں ڈالیں گے، کفن دیں گے، اس کے بعد مٹی ڈال کر آئیں گے۔ کبھی آپ نے سوچا شریعت نے یہ بات کیوں رکھی ہے، ہر بندہ تین تین چلو مٹی کے ڈالے؟ اللہ یہ بتانا چاہتا ہے، بندے دیکھ، تیرا بیٹا ہے تو وہ بھی مٹی ڈال رہا ہے، تیرا دوست ہے تو وہ بھی مٹی ڈال رہا ہے، تیرا باپ ہے تو وہ بھی مٹی ڈال رہا ہے، آج سب تجھ پر مٹی ڈال کر جا رہے ہیں۔ اور حدیث میں یہ بھی آتا ہے، اللہ رب العالمین لوٹنے والوں کے جوتے کی آہٹ اس میت کو سنواتا ہے، انہو لیسمع قرون عالیہم، فرمایا ان کے جوتے کی آہٹ کو وہ مردہ اللہ رب العالمین کے سنوانے سے سنتا ہے۔ اللہ سنواتا ہے کہ دیکھ، جس کو تو اپنا سمجھتا تھا، آج سارے تجھے اکیلے جنگل میں، ویران اندھیری سیاہ کالی قبر میں ڈال کر تمہیں واپس جا رہے ہیں۔ اللہ ان کو سنواتا ہے، ارے اپنی قبروں کو اوپر سے مزین نہ کرو، اپنی قبروں کو اعمال سے اندر سے خوبصورت کیجئے۔ ہم ساری دنیا میں قبریں دیکھو، پھلواریاں اوپر لگا دیں گے، ناریل کے درخت لگائیں گے، کیا کیا خوبصورت کتبے لگائیں گے۔ بلکہ مجھے کسی نے ایک کلپ بھیجا، اس کی قبر پہ کتبہ لگا ہوا ہے، تاریخ ولادت، تاریخ وفات، پھر اس میں اس کی ساری ڈگریاں، میٹرک فلاں بورڈ سے، انٹر فلاں بورڈ سے، ایم اے فلاں یونیورسٹی سے، پھر اس نے ڈبل ایم اے کیا فلاں یونیورسٹی سے۔ اب یہ ساری ڈگریاں کتبے لگا کے خوبصورت اس کے اوپر لکھ دی گئی ہیں، بھلا ان ڈگریوں کے لکھنے کا کیا فائدہ ہے مرنے والے؟
فرشتے کیا جانے تو نے ایم اے کیا ہے یا ڈبل ایم اے کیا ہے. فرشتے تو یہ پوچھتے ہیں یہاں آیا ہے تو کیا لایا ہے, یہاں آیا ہے تو کیا لایا. یہ قرآن جس کی آج ہم پرواہ نہیں کرتے, ہم آج پرواہ نہیں کرتے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں قرآن پاک کی سورہ ملک کی 30 آیات ہے, 30 آیات فرمائے. یہ جو سورہ ملک ہے نا, جو شخص روز اسے پڑھتا ہے, اللہ کے رسول سونے سے پہلے پڑھا کرتے, سونے سے پہلے اسے پڑھا کرتے. آپ نے فرمایا جو شخص روز اسے پڑھتا ہے قیامت والے دن ایک بندہ جس کے دوزخ میں جانے کا فیصلہ ہو چکا ہوگا, اس کی نیکیاں کم گناہ زیادہ, فیصلہ ہو کے آگے یہ دوزخ میں جائے گا. سورہ ملک, اللہ رب العالمین اس کو وجود دے گا, اللہ رب العالمین کے سامنے آئے گی. حدیث میں آتا ہے اللہ سے جھگڑے گی, اور کس بات پہ جھگڑے گی کہ یا اللہ یہ بندہ مجھے روز پڑھتا تھا اور اب دوزخ میں جا رہا ہے, یا تو مجھے اپنے قرآن سے نکال دے یا اسے بخش دے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں اللہ سورہ ملک کی لاج رکھے گا اور اسے بخش دے, اسے بخش دے. آپ کیا سمجھتے ہیں قرآن کوئی معمولی چیز ہے؟ ہم نے معمولی سمجھا ہے, بس جن بھگانے کے لیے مکان نیا بنایا تو دادی اما کہتی ہے پہلے قرآن مجید لے جاؤ, پھر نمک لے جاؤ, پھر جھاڑو لے جاؤ. یہ دادی نانی مسئلے بتاتی ہے, یہ مسئلے ہمیں معلوم ہیں, لیکن قرآن کتنی عظیم کتاب ہے اس کو ہم بھول چکے ہیں. کتنی عظیم کتاب ہے. یہ جن بھوت بھگانا تو یہ اضافی فائدے ہیں, یہ اضافی فائدے ہیں. جیسے اذان, حدیث میں آتا ہے اگر اذان دی جائے تو شیطان اذان کو سنتا ہے اور بھاگتا ہے, زرات کے ساتھ بھاگتا ہے. اب حدیث میں یہ الفاظ آئے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اذان شیطان کو بھگانے کے لیے ہوتی ہے. اذان تو نماز کا بلاوا ہے, وہ اس کا ایک اضافی فائدہ ہے, وہ اضافی فائدہ ہے. اسی طرح اگر قرآن سے شیاطین بھاگتے ہیں, جنات گھر سے نکلتے ہیں سورہ بقرہ پڑھنے سے, تو یہ قرآن کا اضافی فائدہ ہے. قرآن کے نزول کا مقصد یہ نہیں ہے, یہ اضافی فائدہ ہے. ایک صحابی تھے حضرت معاویہ بن معاویہ المزنی رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت معاویہ بن معاویہ, بیٹا بھی معاویہ, باپ بھی معاویہ المزنی, یہ فوت ہوئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا جنازہ پڑھایا. آپ نے جب جنازہ پڑھایا تو جنازے کے بعد جبریل امین آئے اور آپ سے آ کر مصافحہ کیا, آپ سے ملے. اللہ کے رسول نے پوچھا جبریل آپ کیا آپ اس جنازے میں تھے؟ انہوں نے کہا اللہ کے رسول صرف میں نہیں, میرے ساتھ 70,000 فرشتے اللہ کے حکم سے معاویہ بن معاویہ المزنی کی جنازے میں شرکت کے لیے آئے. اللہ کے رسول نے پوچھا جبریل یہ کیا عمل کرتا تھا, کیا عمل کرتا تھا؟ جنازہ تو اللہ کے رسول نے پڑھایا لیکن جبریل بھی اس کے جنازے میں آتا ہے, 70,000 فرشتوں کا لشکر لے کر آتا ہے اور اس بندے کے جنازے میں شرکت کرتا ہے. آپ پوچھتے ہیں کہ یہ کیا عمل کرتا تھا؟ حضرت جبریل بتاتے ہیں اللہ کے رسول اس شخص کا خاصا یہ تھا, کان یقرا قل ہو اللہ احد ماشیاً راکباً قائماً قائداً, اٹھتے بیٹھتے کھڑے ہوتے سوار, سواری پر سوار ہوتے پیدل چلتے, یہ ہر وقت سورہ اخلاص پڑھتا رہتا تھا, ہر وقت سورہ اخلاص پڑھتا رہتا تھا. آج اس کو اللہ نے یہ فائدہ دیا ہے کہ وہ مرا ہے, اس کے جنازے میں جبریل 70,000 کے لشکر کے سمیت اس کے اندر آیا ہے. میرے بھائیو اللہ رب العالمین سے ڈر بھی رکھیے دل میں, اور اپنے بچوں کو قرآن کے ساتھ ان کا تعلق جوڑیے. ہم تو چلو بوڑھے ہو گئے, ہم عمر بتا بیٹھے, اب ہماری زبانیں بھی لڑکھڑاتی ہیں. ہم کسی طرح اگر نہیں پڑھ پائے
तो अपने बच्चों के ही नसीब जगा दें। इंशाअल्लाह कुरान की बरकत से आपके बच्चों के नसीब भी आला होंगे। दुनिया मिसालें देगी, फुलां का बेटा माशाल्लाह क्या अल्लाह ने बेटा दिया है, अल्लाह सबको ऐसी औलादें दे, दुनिया तारीफें करेगी। कुरान के साथ जब आप रिश्ता जोड़ेंगे उनकी बात ही अलग होगी। और अल्लाह रब्बुल आलमीन जब बंदा कुरान पढ़ता है किसी भी हाल, चाहे वो नमाज में पढ़ रहा हो, बैठे वैसे बैठा पढ़ रहा हो, अल्लाह की रहमत के फरिश्ते झुरमुट बनाकर उसके ऊपर आ जाते हैं और उसके कुरान को सुनते हैं। और अब रोजाना अगर आपके घर में, पहले जमाने में रिवाज होता था ख्वातीन उठती, लोग खुद उठते, फजर की नमाज पढ़ते, नमाज के बाद चारपाई पे बैठते, तकिया लगाते, तकिए के ऊपर कुरान शरीफ रख लेते और खोल के जितनी अल्लाह तौफीक देता उसको पढ़ते। कोई एक पारा पढ़ते, कोई आधा पारा पढ़ते, कोई एक पाव पढ़ते, कोई दो चार सफ़े पढ़ते और फिर वहाँ निशानी रख देते, फिर अगले दिन वहाँ से शुरू करते। इसी तरह पूरा सिलसिला जो है ये उनका शुरू रहता है। अब तो घर में माशाल्लाह टीवी होते हैं और क्या क्या खराफात होती है। सुबह उठा है और अच्छा रात मेरी आंख लग गई थी या रात मैं फलां काम पे चला गया था, मैं ड्रामा देख नहीं सका था, इस वक्त रिपीट आएगा, जरा लगाना बेगम, जरा लगाना ड्रामा तो देखूं, बड़ा अहम ड्रामा था वो रात में देख नहीं सका। अब उस वक्त सच्ची बात है ख्वातीन चक्की पीसती, कुरान की हाफिज होती अच्छी या आधी हाफिज होती, पूरी हाफिज होती, कुछ सूरतें याद होती, चक्की पीसती, गोद में बच्चा होता, बच्चे को दूध भी पिला रही हैं, चक्की भी पीस रही हैं और सूरतें भी जो जुबानी याद है उन सूरतों को भी पढ़ रही हैं और बच्चे को बिल्कुल इब्तदा में कुरान की आवाज उनके कानों में पड़ती और बच्चे मुसलमान वहीं से, मुसलमान माँ की गोद में, मुसलमान घराने में जब परवरिश पाते तो उनके बच्चे इब्तदा से पैदाइशी तौर पर, अल्लाह रब्बुल आलमीन वैसे भी बच्चों को मुसलमान ही पैदा करता है, जैसा कि हदीस में आता है कुल्लु मौलूदी यूलदु अला फितरतिल इस्लाम, अल्लाह ताला हर बच्चे को फितरत इस्लाम पे पैदा करता है। फिर उसके माँ बाप होते हैं युहव्विदानिही औ युनस्सिरानिही औ युमज्जिसानि, या उसको यहूदी बना देते हैं या ईसाई बना देते हैं, मजूसी बना देते हैं, अल्लाह तो उसको मुसलमान ही पैदा करता है। मेरे भाइयों, जब अल्लाह मुसलमान पैदा करता है आप भी उसे मुसलमान रहने दें, उसका रिश्ता कुरान से जुड़ा रहने दें, कुरान से जोड़ें और कुरान की अजमत से आप इंशाल्लाह आपके घर में रहमतों की ऐसी बरखा बरसेगी और ऐसी अल्लाह रब्बुल आलमीन बरकत डालेगा कि आपसे संभाले नहीं संभलेगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन पे आप यकीन करके तो देखें। हम देखिए बेटों को तरह तरह के इल्म पढ़ाते हैं सिर्फ इसीलिए ना कि रोजी रोटी अच्छी कमाएगा, लेकिन अल्लाह क्या कहता है, फरमाया वमा मिन दाबतिन फिल अर्ज़ इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा, फरमाया जमीन पे रेंगने वाला एक कीड़ा भी हो तो रब्बुल आलमीन उसकी रोजी का जिम्मा भी अपने ऊपर लेता है, जमीन पे चलने वाला कोई चौपाया कोई भी उसको रोजी नहीं देता, रब्बुल आलमीन ने अपने जिम्मा लिया है। ऐ मुसलमान तू भी तेरे बच्चे भी, नहनु नरज़ुकुकुम वैयाहुम, फरमाया ऐ मुसलमान हम तुझे भी हम रोजी देते हैं, आने वाले तेरी औलाद को भी हम रोजी देंगे, हम ही रोजी के जिम्मेदार हैं, इसकी तू क्यों फिक्र करता है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया अगर तुम अल्लाह पर ऐसा तवक्कल करो जैसे परिंदे अल्लाह पर तवक्कल करते हैं, हक का तवक्कुल ही जैसा तवक्कल करने का हक है, अगर अल्लाह पर ऐसा भरोसा करो तो जिस तरह परिंदे उनका कोई कारखाना नहीं,
उनकी कोई फैक्ट्रियां नहीं, उनके कोई खेत नहीं, उनकी कोई जमीनें और जायदादें नहीं। फरमाया सुबह खाली पेट अपने घोंसले से निकलते हैं, शाम को अपने पेट भर कर अपनी गुज्जियां भर कर वापस अपने घोंसले में आते हैं। और अगर उनके घोंसलों में उनके बच्चे भी होते हैं, उनके लिए दाना भी अपनी चोंच में लेकर के आते हैं, उनका पेट भी पालते हैं, अपना पेट भी भरते हैं। फरमाया अगर तुम अल्लाह पर ऐसे तवक्कुल करोगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें ऐसे खिलाएगा जैसे रब्बुल आलमीन परिंदों को खिलाता है। अल्लाह तुम्हें ऐसी नेमतें अता करेगा आज दुनिया में देखते नहीं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किस तरह आप पर नेमतों की बारिश बरसा दी। ऐ इंसान तू देखता नहीं कितनी बड़ी नीली छत आपके ऊपर रब्बुल आलमीन ने खड़ी कर दी, कितनी बड़ी जमीन आपके कदमों तले रब्बुल आलमीन ने बिछा दी, ना उसको ऐसा सख्त बनाया कि आप इस पर कुछ कर ना सके, ना ऐसा नरम बनाया कि आपके मकान भी अंदर धस जाएं और आप भी उस पर चल ना सके। रब्बुल आलमीन ने ऐसा जमीन को बनाया आप कितनी मंजिल मकान भी खड़ा कर दे जमीन उसको रोके रखती है। और अगर आप खोदने पे आए जमीन में हल चलाएं तो जमीन में हल भी चल जाते हैं, नरम भी बनाया सख्त भी बनाया। अरे वो इस दाना जमीन के अंदर जो इंसान अमानतन दफन करता है, हालांकि जमीन के अंदर अल्लाह ने ऐसी नमी ऐसी बुरूदत रखी है, अगर फौलाद जैसी चीज भी आप मट्टी में डालें तो चंद अरसे में उसे गला सड़ा कर फौलाद जैसी चीज को भी गला सड़ा कर मट्टी में तब्दील कर देती है। लेकिन कुर्बान जाइए जो दाना इंसान अमानतन दफन करता है, मट्टी उसे गलाने के बजाय उसे कई सौ दानों में वापस करती है। इंसान की उस अमानत को रब्बुल आलमीन वापस करता है। उस मट्टी में डाले दाने को गलाने के बजाय गुलजार बना देता है। आपकी खेतियां लहलाती हैं, आपके बाग समरबार होते हैं, फलों से लदे हुए होते हैं, आप खुश होते हैं। जब आप फलों को देखकर खुश होते हैं, कभी इतना भी सोच लिया कर ये कहां से आए किसने भेजे, कहां से आए किसने भेजे। एक जमीन पर उगने वाले बीजों से पानी भी उनको एक मिलता है। करेला कड़वा निकलता है, तरबूज और खरबूजा मीठा निकलता है, कोई हरे रंग का, कोई पीले रंग का, कोई सुर्ख रंग का। अल्लाह रब्बुल आलमीन कैसी कैसी नेमतें आपको देता है आप दुनिया में देखते नहीं। दरख्तों की कदो कामत देखिए, इनकी रंगत देखिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आप पर हजारों नेमतें ऐसी दे दी, लेकिन हम कितने नाशुक्र हैं, अल्लाह की एक नेमत का भी शुक्र अदा नहीं कर पाते। अरे अल्लाह ने दुनिया में हर चीज को आपके लिए दर्श बना दिया। आपकी नाश्ते की मेज पर रखा हुआ दूध का गिलास भी आपके लिए दर्श तौहीद है। आप अक्सर मुझे गुज्जर नजर आते हैं और मेरे गुज्जर भाई ज्यादातर दूध का काम करते हैं। दूध के मसले को आप अच्छी तरह जानते और समझते हैं। आपकी टेबल पर दूध का गिलास आया है, आप उसे पीते हैं। आप उसको पीने से पहले इतना गौर करें, ये किन प्रोसेस से गुजर कर आया है, कैसे आपके हाथ में आया है। फरमाया मिन बैन फरसिन व दमिन लबनन खालिसा, हम गोबर के बीच में से, खून के बीच में से हम आपके लिए खालिस और शफाफ दूध आपके जर्फ में ले आते हैं। आपके गिलास में इस शफाफ और सफेद दूध को लाने वाला कौन है, जो गोबर की बदबू को भी
شامل نہیں ہونے دیتا، پیشاب کی پلاہٹ کو بھی شامل نہیں ہونے دیتا، چارے کی ہریالی کو بھی شامل نہیں ہونے دیتا، خون کی سرخی کو بھی شامل نہیں ہونے دیتا، بھینس کی سیاہی کو بھی شامل نہیں ہونے دیتا۔ لبنن خالصا، ہم آپ کو خالص اور شفاف دودھ مہیا کرتے ہیں، اس رب کی نعمتیں یاد کر کر کے اس کا شکر بجا لایا کر، اللہ کی نعمتیں یاد کر کے اس کا شکر بجا لایا کر۔ اور اللہ کا وعدہ ہے لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم شکر کرو گے تو میں تمہیں اور دوں گا، یہ اللہ رب العالمین کا وعدہ ہے۔ لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم شکر گزاری کا راستہ اختیار کرو گے تو میں تمہیں اور دوں گا۔ ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، اور اگر ناشکری کرو گے کفر کرو گے تو پھر یاد رکھ لو میرا عذاب سخت ہے۔ اور یہ شکر گزاری کا بہترین راستہ ہے، جب آپ اللہ کی نعمت کھا کے بیٹھے اور مؤذن کی آواز کانوں میں پڑے، حی علی الصلاح حی علی الفلاح، اے بندے جس کا دیا ہوا رزق کھایا ہے اس کا بلاوا آیا ہے، آپ دوڑے چلے آئے مسجد کی طرف، اللہ کے آگے جھک جائیں، اللہ تیرا شکر ہے تو نے مجھے عزت سے کھلایا عزت سے پلایا۔ آپ بچوں کو اس راستے پر لائیں، یہ اصل راستہ ہے۔ دنیا میں آنے کا مقصد ہی اصل یہی ہے کہ جس گھر جنت سے ہم نکالے گئے ہیں ہم دوبارہ اس گھر کو حاصل کر پائیں، یہ دنیا میں آنے کا اصل مقصد ہے۔ اگر ہم اس مقصد کو پا گئے، فمن زحزح عن النار وادخل الجنہ فقد فاز، اگر فرمایا ہم دنیا میں جو اللہ رب العالمین نے ہمیں بھیجا ہے، اگر ہم آخرت میں جا کر دوزخ سے بچا لیے گئے اور جنت میں داخل کر دیے گئے تو فرمایا فقد فاز، یہ لوگ کامیاب ہیں۔ تو کامیابی کی یہی صورت ہے، دوزخ سے بچنے کی ہر سبیل کیجئے اور جنت میں جانے کی ہر سبیل کیجئے۔ اپنے لیے صدقہ جاریہ کر کے جائیے، یہ مساجد بنا کے جائیے، مسجدوں کا وجود یقین مانیے، ہم مر جائیں گے ہمارے پیچھے جتنے لوگ نماز پڑھتے رہیں گے ہمارا اکاؤنٹ کھلا رہے گا، ہمیں ثواب ملتا رہے گا، یہ صدقہ جاریہ۔ پیچھے نیک اولاد چھوڑ جائیے، ہم مر جائیں وہ بچے قرآن کو پڑھتے رہیں، سیکھتے رہیں، سمجھتے رہیں اور قرآن پہ عمل کرتے رہیں اور ہمیں اس کا بھی اجر ملتا رہے، یہ ابھی سے آپ سوچیں۔ اور یہاں جو حضرت قاری صاحب بلال صاحب ہیں انہوں نے یہ اہتمام کیا ہے الحمدللہ کہ وہ آپ کے بچوں کو قرآن مجید حفظ بھی کرائیں گے اور انشاءاللہ العزیز وہ چھٹی ساتویں آٹھویں تک مڈل کلاس تک وہ اسکول بھی اس کی بھی تعلیم دیں گے، اور انشاءاللہ یہ داخلے یکم مارچ سے وہ شروع کرنے والے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ جمعہ کے بعد وہ مزید باتیں اس سے متعلق آپ سے کچھ کریں گے، آپ کو آگاہ کریں گے، لیکن آپ ذہن بنا لیجئے کہ آپ نے بچوں کو مسلمان بنانا ہے، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ یقین مانیے اگر ہمارا بچہ مسلمان نہیں ہے اور وہ نماز نہیں پڑھتا، روزہ نہیں رکھتا، قرآن نہیں پڑھتا تو ہم نے سمجھو کچھ نہیں کمایا، کچھ بھی نہیں کمایا۔ تو آپ کما کے جائیں، اور ایسے جو ادارے اور ایسے مدرسے ہوتے ہیں وہ آپ کی کمائی کا ذریعہ بنتے ہیں۔ دیکھیے آپ یہی سمجھتے ہوں گے نا کہ بہت سارے لوگ مل جاتے ہیں قرآن، اپنے بچوں کو کیا پڑھانا، کسی بھی مدرسے میں جائیں گے نانی جب مرے گی وہاں سے ہم 10-12 طالب علم لے آئیں گے، وہ قرآن کا ختم کر دیں گے اور وہ سارے ایک ایک پارا دو دو پارے مولوی صاحب کو بخشیں گے، مولوی صاحب ہماری نانی کو بخشیں گے، ہماری نانی اس طرح بخشی جائے گی۔ میرے بھائیوں میں سچی بات آپ کو بتاتا ہوں، میرا جو ابتدائی زمانہ تعلیم کا گزرا ہے وہ احناف کے پاس گزرا ہے۔ وہاں ہمارے ہاں مدرسے میں ایک طریقہ کار ہوتا تھا کہ کچھ لوگوں نے گھروں نے بچے باندھ رکھے تھے کہ جی میں 2 بچوں کا کھانا دوں گا، میں 3 بچوں کا کھانا دوں گا، مدرسے میں باورچی نہیں ہوتا تھا، اور استاد جی ہمیں بھیجتے تھے کہ تمہارے ذمہ اس گھر کا کھانا ہے، تمہارے ذمہ اس گھر کا کھانا ہے۔ تو ہم وہ لاتے تھے، استاد جی کے پاس بڑا سا ایک برتن ہوتا تھا،
किसी ने गोश्त पकाया है, किसी ने साग पकाया है, किसी ने दाल पकाई है, किसी ने क्या पकाया है, सार कड़ी खिचड़ी जो भी चीज आ रही है उस्ताद जी उसी बर्तन में डालते जाते बर्तन भर जाते, फिर उसको मिक्स करने के बाद फिर उसको बांटते, वो हम खाते। अब वो खा तो लेते, लेकिन कोई पूछे कि जी तुमने क्या खाया है, तो हम किसी को बता नहीं सकते थे कि क्या खाया है। तो दिल में एक तमन्ना होती थी कि यार बेशक दाल हो, लेकिन अकेली दाल, सारी चीजों का जो मिक्सचर है ना, ये ना, ये आपने अक्सर देखा होगा मौलवियों की गर्दनें मोटी होती हैं और तोंदे काफी बाहर निकली हुई होती है। इसकी यही वजह होती है कि आप कितने भी मालदार होंगे ना, घर में ज्यादा से ज्यादा चलो एक मीठी डिश बना लेंगे, एक सलूनी बना लेंगे, लेकिन वहां हमें जितने विटामिन अल्लाह ने दुनिया में रखे हैं ना, वो रोजाना मिलते हैं, रोजाना। और हम इस चीज का फायदा उठाते, खाते, गर्दने मोटी सब, लेकिन दिल में दुआ करते कि या अल्लाह हमें कोई ऐसी चीज खिला जो भले दाल हो, आलू हो, लेकिन एक हो, ये मिक्सचर ना। और वो चीज हमें जब मिलती थी, जब किसी के यहाँ कोई फौदगी होती थी, फौदगी होती थी, वो लोग आते थे, आके कहते थे कि उस्ताद जी कोई 10 बच्चे भेज दें, 12 बच्चे भेज दें, हमारी नानी फौत हुई है, नाना फौत हुआ है, तो वहाँ जो है वो 1.25 लाख आयत करीमा का ख़त्म करेंगे। एक गुठलियाँ होती थी घिसी पिटी, वो कहते थे कि हमने कभी गिनी नहीं है, लेकिन कहते थे कि ये 1.25 लाख खजूर की गुठलियाँ होती थी, इंतहाई शफाफ शफाफ और बड़ी घिसी पिटी साफ सुथरी, इतना बड़ा थैला भरा हुआ होता था, हम कंधे पे डालते चल पड़ते, वो लोग सफेद चादर बिछाते, गुठलियाँ खोल के उसके ऊपर रख देते, ढेरियाँ बन जाती, और हम एक एक गुठली उठा रहे हैं, अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद, अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद। बड़ी देर लग गई है, हम 9 बजे के आए हुए हैं, 11 बज गए, अभी तक तो आधी ढेरी भी नहीं हुई है, अभी तो इतनी सारी गुठलियाँ पड़ी हुई हैं, वो घर वाला भी बीच में बैठा हुआ है, बेईमानी भी नहीं कर सकते, क्या करें। तो फिर हम घर वाले को बोलते हैं, यार प्यास व्यास लगी है, कोई पानी वानी तो लाओ। अब वो उठता पानी लेने के लिए, यकीन मानिए हमारा क्या हाल होता था, ऐसे चुल्लू भरते, अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद, अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद। वो जैसे पानी का जग लेकर आए, देखा तो सारी गुठलियाँ पड़ी। फिर वो जो हमारे साथ जो हमारा बड़ा मॉनिटर कह लें या उस्ताद कह लें, कभी कभी वो भी साथ आते, वो कहते हैं माशाल्लाह बच्चों ने बड़ी हिम्मत की है, बस जल्दी करो ये खाना लगाओ, और फिर हमारी नमाज का टाइम हो रहा है, जोहर भी हमने पढ़नी पढ़ानी है, फिर उसके बाद क्लास भी लगेगी, जल्दी से खाना लगाओ। अब वो खाना लगा, हम खाना खाते, और वो खाना वैसा होता जैसा हम चाहते थे, आलू गोश्त बनाया हुआ होता था, या सिर्फ गोश्त बनाया हुआ होता था, आलू मटर बनाए हुए होते थे, बहरहाल वो हम किसी को बता सकते थे कि आज हमने क्या खाया। तो वो हम खा कर आते, यकीन मानिए सारा रास्ता, ये बिल्कुल मैं आपको अंदर की बात बता रहा हूँ, हम सारा रास्ता उसके लिए यही दुआ करते, उसके घर से लेकर मदरसे तक, अल्लाह करे इनका कोई और मरे, इसलिए कि कोई और मरेगा फिर बुलाएंगे, फिर मजे आएंगे, फिर इसी तरह खाना खाएंगे। और जिन लोगों ने दावत मजेदार नहीं की होती, सारा रास्ता उनको बददुआ क्या देते, खुदा करे इनका कभी ना मरे, खुदा करे इनका कभी ना मरे। मेरे भाइयों, किराए पे काम तो हो जाते हैं, लेकिन ऐसे होते हैं, आपका माल भी जाय होता है, वक्त भी जाय होता है, पैसा भी जाय होता है, और आप बजाय दुआ के बद दुआ लेते हैं। आप ये काम खुद करें। दुकानों पे लोगों ने हाफिज मुकर्रर किए हुए, वो एक दुकान से निकलता है दूसरी दुकान में, वहां से निकलता है तीसरी दुकान में, अरे आप कुरान दुकान पे रखे खुद पढ़ना शुरू करें, वो किराए वाला आदमी क्या पढ़ेगा, आप खुद पढ़ना शुरू करें, खुद पढ़ना शुरू करें। जो आदमी खुद वो काम जिस इखलास से मोहब्बत से करेगा, दूसरा उस इखलास और मोहब्बत से नहीं कर सकता। तो मेरी आपसे ये दरख्वास्त है, गुजारिश है कि आप भी कुरान से रिश्ता जोड़ें,
اور اپنے بچوں کا بھی رشتہ جوڑ۔ اگر آپ سارے بچوں کا نہیں جوڑ سکتے تو کم از کم ایک دو بچے تو آپ دین کے لیے ضرور ضرور ایک دو بچے آپ دیں کہ ہمارے مرنے کے بعد وہ ہمارے لیے نجات کا باعث بنیں، ہمارا جنازہ پڑھائیں، ہمارے لیے دعائیں کریں، ہمارے بعد وہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنے۔ یہ آپ آج سے نیت کر لیں اور انشاءاللہ حضرت قاری بلال صاحب آپ کو مزید وضاحت بتائیں گے، تو آپ پھر اس پر عمل کیجئے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ میں آپ کا تہ دل سے شکر گزار ہوں، آپ اتنی محبت سے، آپ اتنے دور دور علاقوں سے تشریف لائے ہیں۔ میں آپ کو دعاؤں کے سوا کچھ نہیں دے سکتا۔ اللہ رب العالمین جس طرح آج آپ نے اپنے وجود سے، اپنی حاضری سے، اپنی محبت سے مجھے عزت دی ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا اور آخرت دونوں جہانوں میں عزت نصیب فرمائے۔ اور جس طرح آج آپ نے اس پنڈال کو اپنے وجود سے بھر کر پر رونق کیا ہے، اللہ رب العالمین اسی طرح اپنی جنتوں میں بھی آپ کو اسی طرح اکٹھا فرما دے۔ اللہ ہم سب کی خطاؤں سے درگزر فرما لے، اللہ رب العالمین ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، ہماری اولادوں کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنائے۔ آپ نماز کے بعد، کچھ ساتھی جماعت کے بیمار ہیں، انہوں نے درخواست کی ہے کہ جمعہ میں آپ سے دعا کی درخواست کی جائے، آپ ان کے لیے ضرور دعا بھی کیجئے گا۔ اللہ رب العالمین ہر پریشان حال کی پریشانی کو دور فرمائے اور تمام بیماروں کو اللہ شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے۔ انہ تعالی جواد قدیم کریم مالک البر الرؤوف الرحیم۔